आगे। आगे दाद है, वो दाद लिखा है ना। हाँ। दाद, दादन, दादी, दा, देर, दादम, दादेम। हम्म। कर्द, कर से जी। हुजूर, कर्द, करदंद, करदी, करदेद, करदम, करदेम। हम्म। दाश्त, दाश्त हुजूर, दाश्त, दाश्तन, दाश्ती, दाश्तेद, दाश्तम, दाश्तेम। जी, सही हो गया। जी हुजूर। अच्छा जी, आगे चलो अभी। कहते हैं कि फेल माजी की 6 किस्में हैं। नंबर 1 फेल माजी मुतलक, नंबर 2 फेल माजी करीब, नंबर 3 फेल माजी बैद, नंबर 4 फेल माजी इस्तिमरारी, नंबर 5 फेल माजी तमन्नाई, और नंबर 6 फेल माजी एहतमाली। फिर इन दोनों में से हर एक की दो दो इन 6 में से हर एक की दो दो किस्में हैं। नंबर 1 मारूफ, नंबर 2 मजहूल। तो यूं माजी की अकसाम 12 हो गई। तो सबसे पहले है मादी मुतलक। मादी मुतलक उस फेल को कहते हैं कि जिससे गुजरे हुए जमाने में एक काम का होना समझ में आ जाए। यानी जो जिसमें सिर्फ गुजरे हुए जमाने में किसी काम के होने का समझ में आ जाए, किसी काम का होना समझ में आ जाए। और फेल मादी मुतलक मालूम जो है, ये मजदर के आखिर से नून के गिरा देने से बनती है। फेल मादी किस तरह बनती है? मजदर के आखिर से नून नून गिराने। के गिरा देने से बनती है। जिस तरह देखो, गुफ्तन से गुफ्त माने कहा उसने, दादन से दाद माने दिया उसने, करदन से कर्द माने किया उसने, खानदन से खाद माने पढ़ा उसने। जी पढ़ा उसने। बात समझ में आ गई है यहाँ तक? जी हुजूर। बात समझ में आ गई नहीं यहाँ तक? जी हाँ, यहाँ तक समझ आ गई हुजूर। अच्छा जी। उसके बाद हम आगे चलते हैं। फेल मादी के 6 सिगे आते हैं। फेल मादी मतलब मालूम के कितने सिगे आते हैं? 6। ठीक है। नंबर 1 वाहिद मुजक्कर, वाहिद गायब। वाहिद मुजक्कर यहाँ पर नहीं होता, याद रखो। इसमें सिर्फ होता है वाहिद गायब। वाहिद मुजक्कर नहीं होता। क्यों? कि वो ही सीगा मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है, वो ही सीगा मुजक्कर के लिए इस्तेमाल होता है। तो हम जी यूं हुजूर। कहेंगे कि वाहिद गायब, गुफ्त यानी वाहिद, यानी इसका पहले सीगा है वाहिद गायब। दूसरा जमा गायब, तीसरा वाहिद मुखातिब, चौथा जमा मुखातब, पांचवा वाहिद मुतकल्लिम, छठा जमा जमा मुतकल्लिम। मतलब। ठीक है जी। तो अब जी। वाहिद मुतकल्लिम, वाहिद गायब की निशानी क्या है? कि वाहिद गायब किस तरह बनता है? कहते हैं, मस्दर के आखिर से नून के गिरा देने से बनता है, जिस तरह मैंने आपको वो लिख कर भेजा था। ठीक है जी। जी हुजूर। यानी जी। गुफ्तन से गुफ्त माने कहा उसने। और जमा गायब की निशानी नद है। वाहिद गायब के आखिर में मिलाएंगे तो गुफ्तंद बन जाएगा। इसी तरीके से वाहिद मुजक्कर, वाहिद मुखातब की निशानी या है। अगर आप जो है ना जी। वाहिद मुजक्कर वाहिद गायब की आखिर में लगा देंगे तो ये वाहिद मुखातब का सीगा बन जाएगा। यूं जमा जी हुजूर। मुखातब का जी की अलामत जो है वो यद है। अगर आप वाहिद गायब के आखिर में लगाएंगे तो गुफ्तैद बन जाएगा। यूं वाहिद मुतकल्लिम की निशानी मीम है। अगर आप जो है ना वाहिद गायब के आखिर में लगाएंगे तो ये वाहिद मुतकल्लिम का सीगा बन जाएगा। और यूं जो है ना क्या यम जो है, ये जमा मुतकल्लिम की अलामत है, सीगे की अलामत है। ठीक है जी। तो जी हुजूर। आप जो है ना क्या है कि वाहिद गायब के आखिर में लगाएंगे तो ये बन जाएगा गुफ्तैम माने कहा हम सब ने। उम्मीद है कि ये बात आपको यहाँ पर समझ में आ गई। तो इसलिए हम जरा आगे मानी पर चलते हैं। अब गुफ्त का माना है कहा उसने। उसके बाद है जी ख्वांद माने पढ़ा उसने, दाद माने दिया उसने, कर्द माने किया उसने, और दाश्त माने रखा उसने। अब माना क्या बनेगा? अहमद गुफ्त, अहमद ने कहा। महमूद कुरान मजीद ख्वांद, महमूद ने कुरान मजीद पढ़ा। ऊ कार कर्द, तूने काम किया। पिसरे मन रोदा दाश्त, मेरे बेटे ने उकार रोजा कर्द, रखा। हुजूर उकार कर्द, उसने काम किया। हाँ, उसने, ऊ माने उस, कार माने काम, कर्द माने किया, उसने काम किया। जी। बिरादरश जकात दाद, बिरादर माने भाई, शीन माने उसका।
ہاں اس کے بھائی نے زکات ادا کی، ہاں زکات دی۔ زکات ادا کی، ٹھیک ہے، شاباش۔ اب اس کی گردان بنیں گے گفت، گفتند، گفتی، گفتید، گفتم، گفتید۔ او گفت اس نے کہا، آہاں گفتند انہوں نے کہا، تو گفتی تو نے کہا، شما گفتید ہم نے کہا، من گفتم میں نے کہا، ما گفتم ہم سب نے کہا۔ تو اس کا معنی بنے گا احمد وضو کرد، احمد مانے، احمد نے وضو کیا، ہاں احمد نے وضو کیا، شاباش۔ مرد ماں نماز کردند، مرد ماں، حضور مرد اس کا ماں کیا جو ہے نا ہوگا؟ مرد کی جمع ہے۔ جی حضور، مردوں نے نماز ادا کی، جی شاباش، آگے چلو، تو کار کر دی۔ تو نے کام کیا کیا؟ ہوں، حضور یہ آگے اس نے وہ سوالیہ کیوں لگا ہوا نشان؟ یہ یوں کہو نا، تو نے کام کیا، جی حضور، کیا کہو گے؟ تو نے کام کیا، ہاں، یعنی اس طرح ترجمہ کرو کہ گویا کہ اس میں تھوڑی سوالیہ نشانی آ جائے۔ جی حضور، آگے چلو، کردم میں نے کیا، ہاں، شما سلام کر دید، تم نے تم سلام سلام کیا، کر، جی تو نے سلام کیا، کر دیں، جی ہاں کیا ہم نے۔ یہ ہوتا ہے نا بعض ہاں اوقات اس طرح کہ تو نے سلام کیا، میں نے کہا جی میں نے کیا سلام، کر دیا۔ جی حضور، ٹھیک ہے نا جی۔ آگے جی، چلو، تو قرآن خواندی، تو نے قرآن پڑھا، جی ہاں، خواندم میں نے پڑھا، ہاں جی، انما یہ شما نماز خواندین، تم نے نماز پڑھی، ہاں، اور خواندیم، ہاں جی، خواندیم ہم نے پڑھی، ہم نے پڑھی، زن، ہاں جی، ٹھیک ہو گیا زنان، جی۔ جی زنان سورہ یاسین خواندند، عورتوں نے سورہ یاسین پڑھی۔ جی، احمد نامہ ام خوان، احمد نامہ ام خواند، احمد نے میرا خط پڑھا۔ میرا ہوگا جو، ہاں جی، میم میرا ہوتا ہے نا۔ جی احمد نامہ ام خواند بنے، احمد نے میرا جو ہے نا کیا ہے کہ خط پڑھا۔ جی جو، ٹھیک ہے جی، یہاں جی تک جو، یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ جی سمجھ آ گئی جو۔ دوبارہ مانا کرو تو پھر آگے چلے۔ کہاں سے حضور؟ احمد گفت، احمد گفت، احمد نے کہا، محمود قرآن جیت خواند، محمود نے قرآن پاک پڑھا، او کار کرد، ہوں، اس نے کام کیا، پسرے اس من نے روز، کام کیا، جی اس نے کام کیا، ہاں پسرے جی، من روزہ داشت، میرے بیٹے نے روزہ رکھا، جی، برادرش زکوٰۃ داد، اس کے بھائی نے زکوٰۃ دی، گفت گفتند، یہ پڑھنا حضور، جی، جی، گفت اس نے کہا، گفتند انہوں نے کہا، گفتی تو نے کہا، گفتند تم سب نے کہا، گفتم میں نے کہا، گفتیم ہم سب نے کہا، او گفت جی، اس نے کہا، ہاں گفتند انہوں نے کہا، تو گفتی تو نے کہا، شما گفتیم تم نے کہا، من گفتم میں نے کہا، ماں گفتیم ہم نے کہا، آمد وضو کرد، احمد نے وضو کیا، مرد ماں نماز کردند، ہوں، مردوں نے نماز ادا کی، پڑھی، جی، تو کار کر دی، تو نے کام کیا، کردم میں نے کیا، شما ہوں، سلام کر دید، تم نے سلام کیا، کردیم ہم نے کیا، میں نے کیا، تو قرآن خواندی، تو نے قرآن پڑھا، یہ خواندی پڑھیں گے، واؤ کو ساکن کر دیں گے؟ حضور آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی، جی، جو تو قرآن خواندی پڑھیں گے، ہاں، واؤ نہیں پڑھیں گے بیچ میں، نہیں نہیں، خواندی، تو نے قرآن پڑھا، ہاں، خواندم میں نے پڑھا، جی، شما نماز خواندین، تم نے نماز پڑھی، خواندیم میں نے پڑھی، زنا سورہ خواں یاسین دم، خواں دم ہوتا ہے، خواں دم مانے میں نے پڑھی۔ خواندم میں نے پڑھی، ہوں، زنا ضرور یہ لفظ کیا ہوگا؟ زنا زنا سورہ سورہ یاسین یاسین، خواندند، عورتوں نے سورہ یاسین پڑھی، ہاں، احمد نامہ ام خواند، احمد نے میرا خط پڑھا، جی، کافی ہے یہاں تک۔ جی حضور کافی ہے، ہاں، تو ابھی جو ہے نا تھوڑا تھوڑا آپ جو ہے نا اس طریقے سے یاد کرتے رہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ تو جی حضور، ابھی آگے جو ہے نا وہ ایک الفاظ ہیں، جو ہے نا با کا بناتا ہے ساتھ،
اس کے علاوہ اور بہت سارے معنی بنتے ہیں، وہ انشاءاللہ میں آپ کو نا کل جو ہے نا وہ لکھ کر دوں گا، تو آپ نے اس کو اچھے طریقے سے ذرا ایک مرتبہ رٹا لگانا ہے اچھے طریقے سے، ٹھیک ہے نا جی؟ حضور میں نا آپ کے اس نمبر پر چند کتب کل میں سینڈ کروں گا جو تنزیل مدارس کے سلیبس ہے حضور. جی جی. تو حضور اگر بہتر سمجھے اس کے اندر یہ جو چیزیں آپ فرما رہے تھے نا وہ ساری لکھی ہوئی ہیں، تو وہ لکھی ہوئی چیزیں میں ذرا میں یاد آسانی سے کر لوں گا. وہ فارسی کی ہے؟ جی فارسی حضور. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، آپ پھر میں مجھے بھیج دیں گے، بھیج جی دیں گے حضور. انشاءاللہ، میں پھر دیکھوں گا انشاءاللہ. جی حضور جتنی کتب ان کا جو ٹوٹل نصاب ہے حضور فارسی کا، ہوں. حضور پہلی کوئی ایک کتاب شروع کر لیتے ہیں فارسی میں نا حضور.